معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ دنیا کا سب سے بڑا مسافر بردار ڈبل ڈیکر طیارہ ایئر بس 380 8 جولائی کو اسلام آباد کے نئے ایئرپورٹ پر اترے گا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان ہوا بازی میں تاریخی لمحہ آنے والا ہے اور سول ایویشن اتھارٹی نے دنیا کے سب سے بڑے مسافر بردار طیارے کو پاکستان لینڈنگ کی اجازت دے دی ہے۔ طیارے کی پاکستان آمد کی اجازت ملنے کے بعد سول ایویشن نے طیارے کی بحفاظت لینڈنگ کے تمام انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ ترجمان سول ایویشن اتھارٹی کے مطابق پرواز کی لینڈنگ کے لیے ٹیکنیکل گرانڈ سپورٹ سمیت تمام ضروری اقدامات اٹھا لیے جائیں گے۔ چار انجنوں پر مشتمل دنیا کا سب سے بڑا مسافر بردار طیارہ 950 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے پرواز بڑھنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اس میں 800 سے زائد افراد کو بے وقت سوار کرنے کے لیے دو منزلوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ تاہم 8 جولائی کو اسلام آباد کے نئے ایئرپورٹ پر اترنے والا طیارہ 650 کے قریب مسافروں کے ساتھ ہوگا۔ ڈبل ڈیکر طیارہ ایئر بس 380 سے مسافر کو اتارنے کے لیے دو بورڈنگ پر جز لگائے جائیں گے اور اسلام آباد ایئرپورٹ پر دو گھنٹے قیام کے بعد طیارہ دبئی کے لیے روانہ ہوگا۔ دنیا کا سب سے بڑا مسافر بردار ڈبل ڈیکر طیارہ ایئر بس 380 8 جولائی کو اسلام آباد کے نئے ایئرپورٹ پر اترے گا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان ہوا بازی میں تاریخ لمحہ آنے والا ہے۔ طیارے کی پاکستان آمد کی اجازت ملنے کے بعد سول ایویشن نے طیارے کی بحفاظت لینڈنگ کے تمام انتظامات کر لیے ہیں۔ لائیو نیوز کی رپورٹ۔